नमस्कार, मुहामुही में आपका स्वागत है। इस कार्यक्रम में हर हफ्ते हम ऐसी किसी कद्दावर हस्ती से मुहामुही बात करते हैं जो हमारे देश और राज्य के लोगों की जिंदगी पर किसी न किसी रूप में असर डाल रहे होते हैं। आज हमारे साथ हैं पाकिस्तान के मशहूर वकील, मानवाधिकार कार्यकर्ता, पीस एक्टिविस्ट और राइटर अवैस शेख साहब। आप सरबजीत के वकील भी हैं पाकिस्तान में। शेख साहब, मुहामुही में आपका स्वागत है। शुक्रिया जी। जी जी जी। और आपसे बातचीत का सिलसिला हम आगे बढ़ाएं, इससे पहले देख लेते हैं कि आज की बातचीत में हमारे सामने मुख्य मुद्दे और सवाल क्या क्या हैं। नापाक सेना और नापाक दहशतगर्दों के मुल्क पाकिस्तान से एक पाक शख्स आया है। ये शख्स पाकिस्तान में बंदी भारतीय किसान सरबजीत सिंह की फांसी की सजा माफ कराने की लड़ाई लड़ रहा है। अवैस शेख नाम का ये शख्स पाकिस्तान के जाने माने वकील और राइटर है और एनजीओ इंडो पाक पीस इनिशिएटिव के अध्यक्ष हैं। दोनों मुल्कों में अमन कायम करने की कोशिशों के तहत 26 बार वो हिंदुस्तान आ चुके हैं। यहां तक कि 2008 के मुंबई हमलों के बाद जब दोनों देशों के बीच तल्खियां बेइंतहा बढ़ गई थी और दोनों मुल्कों के लोग एक दूसरे की सरहद में दाखिल होने से डरते थे, तब भी अवैस शेख अकेले बस में सवार होकर हिंदुस्तान चले आए। इनकी 2 किताबें हैं जो हिंदुस्तानियों के मतलब की हो सकती हैं। एक समझौता एक्सप्रेस और दूसरी सरबजीत सिंह ए केस ऑफ मिस्टेकन आइडेंटिटी। इस दूसरी किताब का हिंदी तर्जुमा सरबजीत एक अजीब दास्तान नाम से राजकमल प्रकाशन ने छापा है। अवैस शेख से पूछने के लिए बहुत सारे सवाल हैं, क्योंकि वो एक ऐसे वक्त में भारत आए जब दोनों मुल्कों के बीच तनाव एक बार फिर काफी बढ़ चुका है। पाकिस्तान की सेना पर लगातार हमारी सरहद में घुसपैठ करने का आरोप है। यहाँ तक कि हमारे जवान का सिर्फ धड़ से अलग करने की नापाक करतूत भी उसने की है। खुद पाकिस्तान अपने ही पैदा किए हुए भस्मासुरों के चंगुल में फंसा है और कोई महीना ऐसा नहीं बीतता जब दहशतगर्द या आतंकवादी वहां 2-3 बड़े धमाके नहीं करते। हमें यह समझना है कि आखिर पाकिस्तान को चलाता कौन है। आतंकवादी चला रहे हैं या अपनी चुनी हुई सरकारों की तख्ता पलट कर देने वाली नापाक सेना, या फिर लगातार दूसरे मुल्कों के खिलाफ साजिशों का जाल बुनने वाली आईएसआई। क्या भारत को पाकिस्तान की जनता और बेचारी सरकार से सहानुभूति होनी चाहिए? जिस तरह से वहां कादरी के नेतृत्व में जनता एक बार फिर से उबल रही है, उसने इस सवाल को जिंदा कर दिया है कि क्या पाकिस्तान फिर से अस्थिरता के दौर में है। अपने आम आवाम को गरीबी और जहालत से उबारने के बजाय कश्मीर मुद्दे में या भारत के अंदरूनी मामले में दखल देकर आखिर क्या हासिल करना चाहता है पाकिस्तान? ऐसे ना जाने कितने सवाल हैं जिन पर अगले 1 घंटे में अवैस शेख से हम बात करेंगे मुहामुही। शेख साहब, आप ऐसे वक्त में भारत में हैं जब सर्दी के इस मौसम में संबंधों की जो बर्फ है वो फिर से जमती हुई नजर आ रही है। क्या कहेंगे आप इस पर? आपका ये सवाल पीस एक्टिविस्ट से है जो कि यहाँ आया और यहाँ आके मुझे ये खबर मिली और मैंने टीवी देखा आपका और सारी बातें को पता चला तो मुझे ये इंसिडेंट जो सामने आया तो दुख हुआ। और ये दुख और अफसोस इंसान का है और कहीं भी हो इंसान, उसका दुख और सुख साझा होता है। बिल्कुल। तो एक दर्द तो महसूस होती है इंसान होने के नाते। ये उसी तरह की दर्द होती जैसे एक दफा जब पीस एक्टिविस्ट के तौर पे इमीडिएटली आफ्टर मुंबई टेररिस्ट अटैक मैं अकेला दोस्ती बस में बैठ के आ गया था यहाँ, और फिर यहाँ पर मैंने और ईद का रोज था और मुझे सबने रोका था कि आप इस वक्त ना जाओ, तो मैं आया था। और फिर मैंने गुजारिश की थी दोनों मुल्कों से कि आप जंग ना करो, जंग से बाज रहो और इससे आगे ना बढ़ो, लोगों के घरों के दिए ना बुझने दो। तो मेरे भाई ये जो इंसिडेंट हुआ तो इस पे बहुत काफी यकीनन आपकी बात सही है, दोनों तरफ से एक माहौल जो है वो गर्म हो गया। और फिर हमारी फॉरेन मिनिस्टर हिना रबानी खर ने ये बयान दिया कि जी आप हिंदुस्तान को ये कहा कि आप इंक्वायरी करा लेते हैं किसी थर्ड फोरम से, इंटरनेशनल फोरम से, ताकि ये पता चल जाए कि ये किसने किया है। और तो ये एक रिस्पांस उनकी तरफ से मैं समझता हूँ कि आया है, तो इसने थोड़ा सा हमें आपको भी थोड़ा सा सोचने के लिए मौका दिया है। आपको एक बात बताऊं कि ये नॉन स्टेट एक्टर हैं। आप इसको समझने की कोशिश कीजिए कि मुंबई टेररिस्ट अटैक
ہوا تھا, کس نے کیا تھا, کون تھے وہ لوگ. ایسی ہی سوچ اور فکر والے لوگ ہیں جو نیگیٹو سوچ رکھتے ہیں. یہ انسان نہیں ہیں, یہ حیوان ہیں, حیوانوں سے بھی بدتر ہیں, یہ ٹیررسٹ ہیں جس کا سامنا پاکستان کو اور اس کی عوام کو, اس کی حکومت کو اور ہماری فوج کو بھی ہو رہا ہے. تو جب انڈیا پاکستان کے ریلیشنز جناب آصف علی زرداری صاحب کی جو اقتدار ہے اس میں آگے بڑھ رہے ہیں, بہت اچھے اچھے بڑے بڑے ڈیسیژن لے رہے ہیں, اور دونوں ملکوں کے عوام اور حکومت اس وقت ایک پوائنٹ پہ کھڑے ہو گئے ہیں کہ بھی ہم نے آگے بڑھنا ہے اور انڈیا پاکستان کے درمیان آپسی تعلقات قائم کرنے ہیں. آپ بتاؤ کہ کسی طرح بھی کیا پاکستان کی حکومت یا عوام یا کوئی یہ چاہے گا کہ ایسا ہو جائے؟ تو یہ ان لوگوں کو یہ پہچاننا پڑے گا اور دونوں ملکوں کو مل کے اس طرح کی سازش کرنے والوں کو بے نقاب کر کے سزا دینا. بالکل بالکل شیخ صاحب, آپ کی باتیں بہت پازیٹیو ہیں, سکاراتمک ہیں. دیکھیے محبت کی باتیں سب کو حسین لگتی ہیں, ہمیں بھی حسین لگتی ہیں, لیکن جن کو آپ نان اسٹیٹ ایکٹرز کہہ رہے ہیں, تو نان اسٹیٹ ایکٹرز تو ہیں پاکستان میں, بٹ یہ آرمی تو نان اسٹیٹ ایکٹر نہیں ہوتی ہے. ابھی یہ سارا کچھ جو کیا ہے وہ تو پاکستان کی آرمی کی طرف سے ہوا ہے. بات یہ ہے کہ جو ہینا ربانی کھر نے کہا ہے, آپ اس پر تو غور فرما لیجئے گا کہ جب اس نے ایک آفر کی ہے کہ جو بھی ذمہ دار ہوگا اس کو سزا ملنی چاہیے اور ملے گی, تو تحقیقات ہو جائے. ہماری یہ خواہش ہے حکومتوں کی, کیونکہ انہوں نے کہا, اور آپ کی حکومت بھی ظاہر ہے کتنا آگے بڑھی پاکستان کے ساتھ. ایون کہ وہاں پر جو ممبئی ٹیررسٹ اٹیک ہوا اس کے بعد آپ کے لیے واپس آنا مشکل تھا. بالکل. اس کے باوجود آپ لوگ آئے اور پاکستان کے ساتھ ہاتھ ملایا کہ چلیں اب آئے, آگے بڑھتے ہیں. تو اس جذبے کو سامنے رکھیے یا اس بات کو سامنے رکھیے, اور پھر یہ انڈیا پاکستان کے درمیان جو آن گوئنگ پیس پروسیس ہے, جو اس کی سازش کر رہے ہیں کہ وہ آگے نہ بڑھے, تو اس کو ناکام بنانا ضروری ہے. ناکام بنانا ضروری ہے, لیکن یہ جو ہم لوگ شانتی کی خواہش رکھنے والے لوگ ہیں, ہماری خواہشیں ہی بیک فٹ پر چلی جاتی ہیں, ہماری کوششیں ہی ناکام ہو جاتی ہیں الٹے. مجھے کرگل یاد آ رہا ہے, اور اب کی یہ گھٹنائیں جو ہو رہی ہیں اس کو میں دھیان میں رکھ رہا ہوں. یہ کس طرح کی مٹی سے بنی ہوئی پاکستان کی سینا ہے جس کو سردی کے موسم میں ہی گرمی چڑھتی ہے. کرگل بھی اس نے سردی کے موسم میں کیا, اور ابھی جو گھسپیٹ کی لگاتار گھٹنائیں ہو رہی ہیں وہ بھی سردی کے موسم میں. کارگل کی آپ نے بات کی ہے, تو میں آپ کی بات کی تائید کرتا ہوں کہ کارگل میں پاکستان قصوروار ہے. کارگل میں پیچھے سے اس نے حملہ کیا ہے. اٹل بہاری واجپئی پیدل لے کے آ گئے, اور وہ گورنر ہاؤس میں وہاں پر اسپیچز ہوئی اور اتنی خوبصورت باتیں ہوئی, اور واجپئی نے خوبصورت کویتا پڑھی کہ ہم جنگ نہیں ہونے دیں گے, نہیں ہونے دیں گے. بہت اچھی بات تھی. اور اس کے بعد کارگل ہوا. بہت افسوس ہے, کبھی میں مشرف کو ذاتی طور پہ مجھے پوچھو تو میں کبھی معاف نہیں کروں گا, لیکن اب لیٹ اس بیری دی بٹرنس آف دی پاسٹ. جو ہوا وہ اب اس کو بھول جائیں. نہیں, اس کو تو انڈیا نے دیکھیے بھلا دیا, اس کو انڈیا نے بھلا دیا, تبھی ایک بار پھر سے دوستی کا ہاتھ بڑھایا. اس کو ہی نہیں بھلایا. 2008 کا جو بامبے پہ اٹیک ہوا تھا, انڈیا نے اس کو بھی بھلا دیا, تب جا کر دونوں دیشوں کے بیچ رشتے سامان ہوئے. لیکن دل پر ہاتھ رکھ کر بولیے شیخ صاحب کہ کیا یہ ابھی پھر سے آپ کو نہیں لگتا کہ جس طرح سے کرگل میں سردی کے موسم میں گھسپیٹ کی کوشش کی گئی تھی, اسی طرح سے اب بارڈر پہ جو ہے انفلٹریشن کی کوششیں کی جا رہی ہیں دوسری طرف سے؟ نہیں, لیکن آپ میری ایک بات سنیے گا نا. اس وقت جو انڈیا پاکستان کے درمیان معاملات اتنے آگے بڑھ گئے ہیں, آپسی تعلقات کے حوالے سے بات کر رہا ہوں, ٹریڈ پہ اگریمنٹ ہو رہے ہیں, ویزا پہ اگریمنٹ ہو رہے ہیں, اور بینک کھلیں گے, یہ ہوگا وہ ہوگا. تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ فوج کی بیکنگ کی اور فوج کی رضامندی کے بغیر زرداری صاحب جن کی حکومت ہی کولیشن گورنمنٹ ہے, سب کے ساتھ مل کے بنائی ہوئی ہے, یا اپوزیشن یا نواز شریف یا وہ ANP اور وہ MQM وغیرہ سارے, اور یہ فوج, تو ان کی مرضی کے بغیر ایسا نہیں ہوتا, ہو نہیں سکتا. پاکستان میں ہماری پاس ہسٹری بدقسمتی سے ایسی ہے کہ فوج کا اثر رہا ہے. اور جب ایسے موقع پہ جب افغانستان میں ہمارا جو سارا ایسٹرن بارڈر ہے, آپ دیکھو افغانستان میں, اور آپ وزیرستان میں, اور سارا وہ جو ہے علاقہ پشاور, کوئٹہ, سب جگہ پر کیا کیا ہو رہا ہے, بم پڑ رہے ہیں. اس ایسے موقع پہ کیا ہماری فوج چاہے گی کہ آپ کے ویسٹرن بارڈر پہ محاذرائی شروع کر دیں انڈیا سے, اور فوج جو ہے وہ ادھر بھی لگا دیں؟ اور ہماری اکانومی کا مسئلہ بہت برا ہے, بہت برا حال ہے. یہ صورت
सूरत-ए-हाल को आप सामने रखिएगा। पाकिस्तान तो आगे ही पहले ही इतनी शदीद मुश्किलात में घिरा हुआ है, तो सवाल ही नहीं पैदा होता, हम अफोर्ड ही नहीं कर सकते। हमारा अपना इंटरेस्ट है हिंदुस्तान के साथ अच्छे ताल्लुकात। निश्चित रूप से आप जो कह रहे हैं, पाकिस्तान से हमें भी सहानुभूति है। हमें भी लगता है कि पाकिस्तान खुद मुश्किलात से घिरा हुआ है, रोज वहां पर टेररिस्ट अटैक्स हो रहे हैं, लोग मर रहे हैं, क्वेटा में 125 लोग मर गए, फौजी भी मर रहे हैं। लेकिन क्या ये फैक्ट नहीं है कि जब जब पाकिस्तान और भारत के संबंध नॉर्मल होते हैं, बेहतर होते हैं, तब तब जो है पाकिस्तान की आर्मी की तरफ से ये चीजें होती हैं। वाजपेयी साहब बस लेकर गए, नवाज शरीफ साहब ने उनको वेलकम किया, मुशर्रफ साहब ने आपने खुद माना कि पीठ में छुरा घोंप दिया। अभी संबंध इतने बेहतर हो गए, 16,000 करोड़ का बिजनेस हो गया, वीजा नियमों में ढील दे दी गई और भी कई सारी पहल की गई, और अभी जो है ये इन्फिल्ट्रेशन फिर से सेना की तरफ से। लेकिन आपने मुशर्रफ साहब का जिक्र किया है, यकीनन वो जो आपने बात की पीछे से छुरा घोंपा, तो ये तो अफसोसनाक है ही और था ही। लेकिन यह कि आप ये भी देखो कि मुशर्रफ ने शायद उसका तदारक करने की कोशिश की, और खुद आपके ही प्रधानमंत्री ने कहा कि मुशर्रफ के ज़माने में हम आपसी ताल्लुकात में, आपसी अंडरस्टैंडिंग में, ख़ास तौर पे कश्मीर के मसले पे या दूसरे मसले पे काफ़ी आगे बढ़ गए थे, और उन्होंने कहा था लाइन ऑफ कंट्रोल को सॉफ्ट कर दो, ये वो वगैरह वगैरह। तो इसलिए बॉर्डर पे होती रहती हैं इस तरह, बॉर्डर पे होती रहती है। लेकिन ये जो इंसिडेंट आप बता रहे हो कि इस तरह से हुआ, ये आप खुद सोचो, ये किसी इंसान का काम हो सकता है? ये तो वो शख्स हो सकता है इस किस्म का कोई दहशत गर्द जो हमारे मुल्क में भी वैसी ही कार्रवाइयां कर रहा है। तो ये वो काम मुझे लगता है साजिश का। तो आप ये कह रहे हैं कि जो हमारे सैनिक के सिर को धड़ से अलग किया गया, ये काम पाकिस्तान की सेना का नहीं है, किसी दहशतगर्द का है। हो सकता है, ये आप कह रहे हैं। हो सकता है। और मैं कह रहा हूं कि आप जो रहीना रब्बानी खर ने कहा है उस पर भी गौर कीजिए, ठीक है, मिलकर तय करें, इसको इंक्वायरी कराएं, हाँ, सजा दें अगर जो भी हो। रहीना रब्बानी जी बहुत ही खूबसूरत नेता हैं और मुझे लगता है उनका दिल भी खूबसूरत होगा। उन्होंने जो बातें कही हैं उनकी बातों में सच्चाई होगी, मैं आपकी बात को मानता हूं। लेकिन आप दिल पे हाथ रख कर कहिए कि जिस तरह से मुशर्रफ साहब ने, आप खुद एडमिट कर चुके हैं, पीठ में छुरा घोंपा, क्या कियानी साहब उस तरह से पीठ में छुरा घोंपने की कोशिश नहीं कर रहे होंगे अभी? नहीं, मैंने तो आपसे ये अर्ज किया है कि कियानी साहब को जो सिचुएशन है उसको सामने रखिएगा, और अभी तक कियानी साहब के किरदार को भी सामने रखिएगा। उन्होंने कौन सी रुकावट डाली है इंडिया के साथ आगे बढ़ने में। तो कियानी साहब पीठ में छुरा नहीं घोंप रहे हैं भारत के? देखिए, सिचुएशन को आप समझिएगा, मैं आपसे तो पहले ही अर्ज कर चुका हूं कि ये ऐसी सूरत हाल किसी हेड ऑफ द स्टेट या किसी चीफ ऑफ द आर्मी स्टाफ की इंस्ट्रक्शन से या इस तरह की उनकी इन्वॉल्वमेंट या किसी भी और इस लेवल के जो है आर्मी का ऑफिसर, उसके इंस्ट्रक्शन कभी नहीं हो सकता, नहीं हो सकता, समझता मैं नहीं हो सकता। तो भारत में हम लोगों को यह समझना चाहिए कि जैसा मुशर्रफ ने किया वैसा कियानी साहब कतई नहीं करेंगे। देखिए, ये तो सवाल आप अब इस सवाल को थोड़ा आगे बढ़ाइए। उसी पर ना ही अब मेरा कहने का मतलब ये कि कोई भी पीस एक्टिविस्ट जो है वो डीरेल होते हुए आपसी ताल्लुकात को आगे बढ़ते हुए पीछे आना पसंद नहीं करेगा। ठीक है, तो आपकी हंसी बहुत कुछ कह रही है। मैं सवाल को आगे बढ़ाता हूं। पाकिस्तान के आम आवाम में क्या मैसेज है? क्या कियानी साहब जरदारी साहब के कंट्रोल में है? देखिए, मैंने जो आपने कहा ना हंसी पे बहुत कुछ कह रहे हैं, तो मैंने बड़ा आपको क्लियरली बताया है कि कियानी साहब का किरदार अभी तक ये है कि उन्होंने अमन की कोशिशों में जरदारी साहब का हाथ बटाया है, हुकूमत का हाथ बटाया है। इसलिए इस पॉइंट को आप ज़हन में रखिएगा। कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान है, वो क्या कहता है कि सारी फौज जो है हुकूमत की कमांड में। यस, ठीक है, चीफ ऑफ द आर्मी स्टाफ भी उसी का एक हिस्सा है। और अभी तक कौन सी कॉन्स्टिट्यूशन के खिलाफ ऐसी बात है जो कियानी ने किया? हालांकि बहुत मुश्किल हालात हुए और कई बार हम लोग डरते रहे, जितने पाकिस्तान के हालात हुए डरते रहे, पता नहीं यार कहीं फौज फिर तो नहीं आ जाएगी, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। तो ठीक है, आप कियानी साहब को डिफेंड कर रहे हैं, लेकिन जो पाकिस्तान का अब तक का एक्सपीरियंस रहा है उसके हिसाब से आपको क्या लगता है, पाकिस्तान को सचमुच में कौन चलाता है? पाकिस्तान की सरकार चलाती है, पाकिस्तान की सेना चलाती है, या पाकिस्तान का ISI चलाता है?
دیکھیے میں ڈیفینڈ کسی کو نہیں کر رہا، میں کانسٹیٹیوشن آف پاکستان کو ڈیفینڈ کر رہا ہوں، وہ سپریم ہے. لیکن آپ کے کئی سینادھیکش جو ہے کانسٹیٹیوشن آف پاکستان کو ڈیفینڈ نہیں کرتے، اس لیے یہ سوال اٹھ رہا ہے. جو اگر ایسا ہو کہ کوئی ڈیفینڈ نہیں کرتا تو کانسٹیٹیوشن میں ہی اس کے لیے تدارک رکھا ہوا ہے، اس کے لیے سزا رکھی ہوئی ہے، اس کی اکاؤنٹیبلٹی رکھی ہوئی ہے. ہاں لیکن کانسٹیٹیوشن کو تو کئی بار بندھک بنا لیا جاتا ہے نا. ابھی مشرف صاحب نے جب تختہ پلٹ کیا تھا تو بہت سمے تک آپ کے پاکستان میں کانسٹیٹیوشن ایک طرح سے سسپینڈڈ اینیمیشن میں چلا گیا تھا. تو کون ہے؟ میں تو مشرف کو اچھا نہیں کہتا، اور مشرف صاحب باہر بیٹھے ہوئے ہیں، کیوں نہیں پاکستان آ سکتے؟ ساری جنتا جو ہے وہ یہ مانتی ہے کہ نواز شریف کے ساتھ اس نے زیادتی کی ہے، میں خود اس میں شامل ہوں. تو ایک یہ سیدھا سوال ہے، پاکستان کو صحیح ارتھوں میں کون چلاتا ہے؟ پاکستان کی سرکار، پاکستان کی سینا یا ISI؟ اس کا جواب آپ کیا دیں گے؟ آپ کانفیڈنس سے کہہ سکتے ہیں کہ پاکستان کو پاکستان کی سرکار چلاتی ہے؟ میری بات سنیے گا، اس وقت کی صورتحال میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ سپریم کورٹ آف پاکستان آزاد ہے. پاکستان کی جو میڈیا ہے وہ آزاد ہے. آپ چینل، بدقسمتی ہے ایک دوسرے کے ملکوں میں چینل نہیں آتے. اب اللہ کرے آگے بڑھیں گے تو ہم ایک دوسرے کو سمجھ سکیں گے، دیکھ سکیں گے چینل. اور اس وقت کی صورتحال میں کوئی یہ جو آپ نے بات کی ہے اس کا سیدھا سا جواب یہ ہے کہ عوام جو ہے سپریم ہے. عوام کی خواہش کا احترام حکومتوں کو کرنا چاہیے، اور یہ عوام کا ہی پریشر اور دباؤ ہے کہ ان حالات کے باوجود فوج نے آنے کی کوشش نہیں کی. اور ہماری جو حکومت ہے پریزنٹ پیپلز پارٹی کی، تو انہوں نے بھی انکانسٹیٹیوشنل کوئی بات نہیں کی، حتیٰ کہ چیف جسٹس نے جوڈیشل ایکٹیویزم ہے اس میں آگے بڑھ گئے. وہ دیکھیں نا، اتنا بھی تو آگے نہیں بڑھنا چاہیے کہ آپ حکومت ہی نہ کرنے دو. لیکن اس کے باوجود حکومت نے سمجھداری کا ثبوت دیا، اپوزیشن نے سمجھداری کا ثبوت. ٹھیک ہے شیخ صاحب، ہم بات کو آگے بڑھاتے ہیں. آپ کے ملک میں بار بار یہ کہا جاتا ہے کہ کشمیر جو ہے کور ایشو ہے، کشمیر کور ایشو ہے. کیا آپ بھی مانتے ہیں کہ کشمیر جو ہے کور ایشو ہے، یا کور ایشو کچھ اور ہونا چاہیے دونوں ملکوں کے بیچ میں؟ کشمیر کا جو مسئلہ ہے اس پر دونوں ملکوں کی حکومتوں کا اتفاق رائے ہے کہ ہم آپسی بات چیت سے اس مسئلے کو حل کریں گے. اور جو مشکل مسئلہ اور مسئلے کو حل کرنے کے لیے شروع سے میں آئی کے گجرال سے ملتا رہتا تھا، اور یہاں کے اہم لوگوں سے، اور وہاں بھی ملاقاتیں ہوتی ہیں. ہمارا بھی یہ کہنا تھا کہ ماحول جب سازگار نہیں ہوتا نا، ٹینشن ہوتی ہے، تو اس میں مسائل کا حل نہیں نکلتا. تو کشمیر کا مسئلہ بہت اہم ہے، بہت اہم ہے باقی مسئلوں سے. اس کو بات چیت کے ذریعے حل ہونا ہے، بات چیت کے ذریعے ہی ایک راستہ ہے. لیکن کشمیر کے مسئلے پر ہم کیا بات کریں گے؟ کشمیر آپ کو معلوم ہے کہ انڈیا اپنے حصے والا کشمیر آپ کو کبھی نہیں دے گا. انڈیا کو بھی یہ سمجھ لینا چاہیے کہ پاکستان نے جتنا کشمیر قبضہ کر رکھا ہے وہ اب آپ کو کبھی نہیں لوٹائے گا. تو کشمیر کے مدعے پر ہم بات کیا کریں گے؟ کشمیر کا مسئلہ جو ہے وہ ڈیموکریٹک طریقے سے حل ہونا چاہیے. آپ کے سارے سوالوں کا بڑا سارا جواب ہے جو اس کے اندر سمیٹ لیتا ہے. جب ہم اپنے حصے کا کشمیر آپ کو نہیں دیں گے اور آپ اپنے حصے کا کشمیر ہم کو نہیں دیں گے، اور یہ بات دونوں کو پتا ہے، تو پھر مدعا ہے کہاں پر؟ یہ کور ایشو بنتا کہاں؟ تو یہ بات یہ ہے، اگر ہم شانتی چاہتے ہیں تو چھوڑیں. میں تو یہ عرض کر رہا ہوں کہ جو مسائل ہوتے ہیں، قوموں کو مسئلے بڑے درپیش ہوا. آپ یہ دیکھیں، اتنی بڑی ورلڈ وار لڑنے والے جو ہے وہ اب مسائل کو حل کر کے انہوں نے یورپی یونین بنا لی، ایک کرنسی تک کر لی، ویزا بھی ایک کر دیا، اور اتنے مضبوط ہو گئے. تو کیا ہم اس مسئلے کو لے کر کے ہم اتنے نااہل ہیں انڈیا پاکستان کی قیادت کے اس مسئلے کو حل نہیں کر سکتے؟ میں وہی سمجھنا چاہ رہا ہوں، چونکہ آپ وہاں کے سٹیزن ہیں تو جنتا کی نبض آپ کو معلوم ہوگی. کیا پاکستان کی جنتا کشمیر کے مدعے کو نہیں چھوڑ سکتی؟ اپنی غریبی، اپنی جہالت کے بارے میں نہیں سوچ سکتی؟ اپنی ترقی کے بارے میں نہیں سوچ سکتی؟ پاکستان کی جنتا کی جو خواہش ہے وہ وہی ہے جو میں آپ سے عرض کر رہا ہوں کہ اس مسئلے کا حل ڈیموکریٹک طریقے سے آپسی بات چیت سے نکل آنا چاہیے. تو حکومتوں کو آپس میں مل کے، اور کشمیری قیادت کو بھی آپ ساتھ میں لگاؤ، ان کے ساتھ مل کے، اور آپ کوئی ایسا سولوشن ڈھونڈو جو دونوں ملکوں اور تیسری جو کشمیری قیادت ہے ان کو سب کو قابل قبول ہو. اور ہمارے اندر اہلیت ہے، بڑے بڑے مسائل جو ہے، آخر ہم اتنے بڑے بڑے ملک چلا رہے ہیں، آپ کا ملک اتنا، اور پوری دنیا کے ساتھ، پوری دنیا کے امن کے حوالے سے بھی ہمارا کردار ہے. تو اس لیے میرے خیال میں یہ مسئلے حل ہو جائیں گے.
مسئلے حل ہو جائیں گے اور پاکستان میں لوکتنتر کس طرح سے مضبوط ہو سکتا ہے؟ سب سے پہلی بات یہ ہے، شاید ہماری شروع میں غلطی رہی، ہم افغانستان میں کہ پرسنل معاملات میں یا حکومت کے معاملات میں دخل دیتے رہے ضیاء الحق کے دور میں، جی جہاد کرو، یہ کرو، وہ کرو، اپنی مرضی کی وہاں حکومت۔ ایک اصول ہے سب قوموں کا، سب کو ماننا چاہیے، پاکستان اور انڈیا کو، کہ نیور انٹرفیئر ان انٹرنل افیئرز آف ادر کنٹریز۔ یس، کبھی بھی یہ کمزور ہو رہا ہے تو اب اس کو کمزور ہونے کے لیے اب ہم سوچنے لگو اس پہ قبضہ کر لیں، یا ان کی کمزوری سے فائدہ اٹھاتے ہوئے ہم اس کو بڑھاوا دیں۔ کبھی کسی ملک کو کمزور کرنے کی کوشش نہ کرو۔ آپ کہہ رہے ہیں کہ افغانستان میں پاکستان نے دخل اندازی کی، یہ پاکستان کی غلطی تھی۔ پاکستان سے اور کیا کیا ہسٹورک بلنڈرز ہوئے ہیں آپ کی نظر میں؟ بھائی میری بات سنیں، میں نے ایک جنرلائز ویو دیے ہیں آپ کو، اور اس میں اپنے ملک کا بارے میں یہ بتایا ضیاء الحق کے دور میں جب وہ انٹرفیئر کر رہا تھا تو ایک بہترین، اب امریکہ نے بھی تو دوسرے ملکوں میں انٹرفیئرنس کی ہے، کیا کیا کیا، فوجی یلغاریں کر دی ہیں وہاں کی، تو کتنی غلط باتیں کی ہیں، کون اس کو پسند کرتا ہے؟ اور اب امریکہ افغانستان سے نکل رہا ہے کہ نہیں نکل رہا، بتائیے گا، تو کیا اس نے اچیو کر لیا؟ تو بہت اچھا اصول یہ ہے، حالانکہ وہ سپر پاور ہے، بہت اچھا اصول یہ ہے۔ اور ایک بات اور بڑی اہم ہے کہ ہمسایہ کوئی چھوٹا یا بڑا نہیں ہوتا، ہمسایہ ہوتا ہے اور بس۔ اب ہمسائے کے معنی اور مفہوم بدل گئے ہیں، اور ابھی یہ نئے معنی ہیں اور مفہوم ہے ہمسائے کے، اس کو سمجھنا ہوگا۔ اب ہمسایہ انڈیا پاکستان ہی خالی نہیں رہے گا بھائی، پورا ساؤتھ ایشیا ہے۔ بالکل، اس پورے ساؤتھ ایشیا کی ترقی کے لیے انڈیا پاکستان سے ہم ریکویسٹ کر رہے ہیں اپنے مسائل حل کرو۔ یہ نیپال میں کانفرنس میں گیا تھا، وہاں بھی میں نے یہ بات کی ہے، اپنے مسائل حل کر کے پورے خطے کی ترقی جو رکی ہوئی ہے اس کو آگے بڑھاؤ۔ تو انڈیا اور پاکستان کے مسئلے تو حل ہو سکتے ہیں اگر ان دونوں ملکوں کے عام عوام کے من میں ایک دوسرے کے لیے نفرت کم ہو جائے۔ کیا پاکستان کے لوگوں کو یہ سمجھ میں آنے لگا ہے اب کہ بھارت سے دوستی بہتر ہے، نفرت کرنے کا کھیل فائدہ مند نہیں ہے؟ پاکستان اور بھارت کے عوام نے نفرت کبھی نہیں تھی اور نہ ہے۔ یہ کمیونیکیشن گیپ جو ملنے نہیں دیا گیا، اخبار نہیں گئے، ٹی وی نہیں گیا، یہ وہ کیا، اور پھر ویسٹڈ انٹرسٹ والے جو ہیں وہ ایک دوسرے کے خلاف پروپیگنڈا کرتے رہے، تو ہمیں جو پڑھایا گیا دکھایا گیا وہی ہم نے کیا، اور آپ کو جو پڑھایا وہ آپ نے، آپ یہی سمجھ۔ تو انڈیا پاکستان میں جو ایک بار آ جاتا ہے تو اس کا نظریہ اور خیال اور سوچ بدل جاتی ہے۔ تو میرے بھائی پہلی بات تو یہ ہے، and the people of Pakistan increasingly desire to live in peace and harmony and in friendship with India. تو آپ یہ پہلی بات تو بالکل کلیئر ہو جائیے، عوام اگر پاکستان کے ہندوستان کے ساتھ اچھے تعلقات نہ چاہتے ہوتے تو حکومتیں مجبور نہ ہو جاتی۔ آج حکومتیں اور عوام کیوں ایک ہیں؟ عوام کا پریشر ہے، پاکستانی عوام کا پریشر ہے حکومت پر، فوج پر، کہ ٹھیک کرو تعلقات، ہم اب آگے اس طرح سے تعلقات کو آگے رکھ کے نہیں چل سکتے بھائی۔ ٹھیک ہے، اور یہ جو پاکستان میں اتنے سارے اٹیکس ہو رہے ہیں، لگاتار اٹیکس ہو رہے ہیں، ابھی کوئٹہ میں اتنے لوگ 125 لوگ مر گئے، تو یہ اٹیکس اتنے زیادہ کیوں ہو رہے ہیں وہاں پر؟ دس از ویری سیڈ، ویری سیڈ۔ اور کون ہے ان کے پیچھے؟ بھائی بہت دکھ کی بات ہے، اور ابھی آپ نے اخبار میں پڑھا ہماری فوجی کو کافی لوگ مر گئے، بم چلاتے ہیں جی۔ یہ سوال ہر شخص کے ذہن میں، ہمارے پاکستان میں رہنے والے، اور ایک بات اور، آپ کو بھی آپ کی حکومت کی ہمدردی ہمارے ساتھ ہے۔ کیوں ہے؟ اس لیے کہ جو ہمسایہ ڈسٹرب ہوگا، جہاں کسی ہمسائے میں ٹیررزم ہوگا، آپ کو خود ہوگا، خوف ہوگا یا خطرہ ہوگا یا تشویش ہوگی کہ یہ ٹیررزم پھیل کے باقی ملکوں میں نہ جائے، ہمارے طرف نہ آئے۔ تو اب یہ کون ہے؟ یہ افغانستان کے بارڈر سے طالبانائزیشن، جب ہم نے طالبان کو سپورٹ کرنا شروع کیا، یہ مصیبت اس وقت۔ ٹھیک ہے، تو بھارت سے لڑنے میں تو پاکستان کی آرمی جو ہے بہت بہادر ہے، یہ آپ کا خیال ہے، لیکن اپنے ملک کے دہشت گردوں سے لڑنے میں وہ کیوں کمزور پڑ جاتی ہے؟ نہیں، یہ آپ کا خیال ہے، ویسا چلو ٹھیک ہے، یہ بہادری نہیں محسوس کرتی، لیکن اپنے ملک کے دہشت گردوں سے لڑائی میں پاکستان کی سینا کیوں کمزور ہے؟ بھائی اتنا آسان نہیں ہے، ہماری یہ جو دہشت گرد ہیں ان کو کمزور نہ سمجھیے گا، ان کے پاس ہتھیار ہے، ان کے پاس ایجوکیشن نہیں ہے۔ یس، سب سے بڑی بات یہ، ان کو ایک ہی بات سکھائی کہ مذہب کے نام پر قتل کر دو،
सर काट दो, जन्नत में जाओगे। छोटे छोटे बच्चे यानी नाबालिग बच्चों के ब्रेन वॉशिंग करके बम बांध के तुम भेज देते हैं कि लो तुम अपने आप को मार के तो शहीद हो जाओ और जन्नत में जाओगे और तुम्हें बाग मिलेंगे, हूरें मिलेंगी। तो ये इंसान और इंसानियत तो दूर की बात है, ये हवानियत के से भी बदतर लोग। ठीक है। इनका बड़ी मुश्किल से हम सब लोग मुकाबला कर रहे हैं और हमारी रिक्वेस्ट है हमेशा से और अभी भी है कि सारे हमारा हमसाया मुल्क खास तौर पे इंडिया हमारे साथ हमारी हेल्प करे इनको खत्म करने में। ठीक है, दो सवाल। एक तो ये, क्या आप मान रहे हैं कि आपके मुल्क में जो दहशतगर्द इस वक्त एक्टिव हैं वो आपकी आर्मी से भी ज्यादा पावरफुल हो गए हैं? भाई बात ये है, पावरफुल क्या है, ये बुज़दिल लोग हैं। बुज़दिल लोग? हाँ, आप देखो मलाला को मारा है। हाँ। क्या करती थी वो? वहां पर उसने एजुकेशन को फैलाने के लिए, यंग जनरेशन को फैलाने के लिए एक तहरीक शुरू कर दी। अब ये जो तालिबान है उनके खिलाफ उसने बात शुरू की, आप कैसे मदरसों को और लड़कियों के मदरसों को बंद करोगे, मैं देखूंगी। एक तहरीक शुरू की और उसको उन्होंने गोली मार दिया। वो तो कुदरत है, बच गई। तो आप इससे आप अंदाजा कर सकते हो कि वो किस तो ये बहादुर नहीं है, लोग हैं। इसको बहादुरी नहीं कहते, बहादुर नहीं है, कमजोर लोग हैं, बर्बरियत है। हाँ, ठीक है। आपने कहा कि भारत हेल्प करे, तो इन दहशतगर्दों से छुटकारा दिलाने में भारत की क्या भूमिका हो सकती है? भारत किस तरह से आपको हेल्प कर सकता है? भाई हम तो पूरी दुनिया से ये कहते हैं कि ये दहशतगर्दी जो है ये इंसान और इंसानियत के खिलाफ है। अमेरिका हमें कह रहा था कि आप इनको सपोर्ट कर रहे हो, हमने कहा कि वो तो हम तो खुद दहशतगर्दी से यहाँ न बर्दाश्त में अपने ही मुल्क में, वो हमारे ही खिलाफ है। तो इसलिए ये अपील सबसे है और इंडिया तो हमारा इतना बड़ा हमसाया है, तो इसलिए उनके साथ उनसे हमारी रिक्वेस्ट है कि आप हमारी हेल्प कीजिएगा इनको खत्म करने में। तो उनको खत्म करने में मैं वही चीज समझ रहा हूं, वो कौन से 3 स्टेप्स हो सकते हैं कि दहशतगर्दों को खत्म करने में भारत और पाकिस्तान मिलकर कर सकते हैं? देखिए सबसे बड़ी बात है क्या पाकिस्तान में जो टेररिस्ट कैंप्स हैं उनको खत्म करने में भारत का सहयोग आप मानते हैं कि जरूरी है? देखिए मेरी 1 मिनट बात सुनिएगा। मैं पहली बात तो ये नहीं मानता कि पाकिस्तान में अब किसी तरह का कोई टेररिज्म की ट्रेनिंग का कोई है। वहां पर अब मजहबी इंतहा पसंदी, मजहबी वहशत, जनूनियत, ये वहां पर अभी एक सेक्ट में है, एक खास तबके में है जिन्होंने मजहब को गलत समझा और गलत समझाया रहे, या उनके वेस्टेड इंटरेस्ट भी हैं, गलत तरफ निकल गए हुए हैं। तो वरना हमारे मजहब में उन्हीं की जो तालीम है वो टेररिज्म की तरफ तो चली जाती है ना, जिनको आप मजहबी तालीम वाले लोग कह रहे हैं। नहीं, मजहबी तालीम की बात, मजहब की असल जो रूह है इंसान और इंसान। देखिए हमारे मजहब ने जिसने एक बंदे को कत्ल किया उसने इंसानियत को कत्ल किया। तो इन लोगों को, ये वहशी लोग हैं, न जाने किस तरह ये हमारे मुल्क को खा रहे हैं, उस सारे इलाके को। तो आप लोग क्या हेल्प कर सकते हो भाई? हर इंसान दूसरे की मुश्किल को देख के क्या हेल्प कर सकता है? आप सबसे बड़ी हेल्प करने की बात यह है आपसी ताल्लुकात बेहतर कर लें दोनों मुल्क। नहीं, एक हेल्प इंडिया और करना चाहता है आपको। इंडिया के पास जो इंटेलिजेंस सोर्सेज से जो जानकारी है उसके मुताबिक अभी भी कम से कम जो है 45 के इर्द गिर्द टेररिस्टों के कैंप्स हैं पाकिस्तान के अंदर, जिनमें 25 एवं आपके पाक अधिकृत कश्मीर में पीओके में है। तो इंडिया एक हेल्प ये करना चाहता है कि आपके साथ मिलकर पीओके के टेररिस्ट कैंपों को नष्ट करना चाहता है। उसमें प्रॉब्लम क्या है? अच्छा एक बात मुझे सुनाओ, बताओ क्या ये टेररिज्म जो है आपके यहाँ भी तो मौजूद है, चाहे थोड़े लेवल पे है? वो आपके कौन से शहर में वो एक बंदे को मार के तो उसके पेट चाक करके उसके अंदर बम रख दिया? झारखंड में उसके अंदर बम रख दिया भाई। तो टेररिज्म जो है ये एक इंटरनेशनल एक वबा है जो ऐसी फूट पड़ी है। तो इन दोनों मुल्कों का आपस में मिलकर इत्तेहाद करके अपने अपने मुल्कों को में अमन लाना है और दहशतगर्दी से बचना है। एग्जैक्टली। अगर मेरे मुल्क का माओवादी, मेरे मुल्क का नक्सलवादी अगर जाकर लाहौर में बम फोड़ता है तो आप हमसे कहो कि मिलकर काम करते हैं, लेकिन आपके मुल्क के जो टेररिस्ट हैं वो हमारे इंडिया में बम फोड़ रहे हैं। तो हम ये कहते हैं कि जो पाकिस्तान के अंदर टेररिस्टों के कैंप्स हैं, क्यों नहीं जब हम लोग इतना साथ चले हैं तो उनको मिलकर खत्म करते हैं। दोनों का इंटरेस्ट इसमें है। आज ये टेररिस्ट खत्म होंगे तो आपके यहाँ भी तो बम फूटने कम होंगे। देखिए मेरी बात सुने जी। अजमल कसाब को आपने फांसी लगाई है? जी। ठीक है। पाकिस्तान के इंटीरियर मिनिस्टर रहमान मलिक का क्या बयान था, या बाकी जनता का कोई रिएक्शन आप देखो? उसने कहा था कि इस
اس سے سربجیت کے کیس پہ اثر نہیں پڑے. ایگزیکٹلی یہ بہت پازیٹیو بات تھی, ہم سب لوگوں کو بہت اچھا لگا. اجمل قصاب پر آپ لوگوں کا یہ رخ تھا, لیکن حافظ سعید کو تو پاکستان بچاتا رہتا ہے نا. یہ سوال جو ہے نا آپ یہ کسی پولیٹیشین سے کریے یا حکومت سے کریے. بھائی میں نے مجھے ایک پریس کانفرنس میں سربجیت میں پریس کانفرنس کر رہا تھا, وہ ہمارے وہ اور داؤد ابراہیم کو بھی پناہ دے رکھی ہے. بات سنیں تو وہ کھڑا ہو گیا اور اس نے کہا جی, میں نے کہا یار یہ میں سربجیت کے بارے میں حقیقت بتاتا ہوں, یہ کس کو بتاؤں, یہ مجھے کوئی ایسے مل جائیں مذہبی لوگ جو مخالفت کر رہے ہیں سربجیت کی رہائی کی, تو میں ان کو جا کے دکھاؤں یہ کیس ہے بھائی دیکھو یہ تو غلط فہمی کا کیس ہے. ایک بندہ اٹھ گیا, جی حافظ سعید سے اب ملنا آپ کے لیے کیا مشکل ہے جی, وہ مسجد میں جاؤ چبرجی میں اور اس کے پیچھے نماز پڑھو اور اس سے بات کر لو جو بھی کرنی. تو میں نے اس کی طرف دیکھا, میں نے کہا نہ بھائی تیری مہربانی او دا ایڈا وڈا میں ہے او قلعہ ہے گا, میں ان ملن جاواں میں بند کر لے بعد باہر ہی نہ جان دو. او سارے ہنس پڑے. تو آپ یہ مانتے ہیں نا کہ حافظ سعید جو ہے کوئی بہت اچھا کیریکٹر نہیں ہے پاکستان کا؟ نہیں, میں اس بارے میں کوئی کمنٹس نہیں کرنا چاہتا. وہ اسے کورٹ نے رہا کیا ہوا ہے کیونکہ کورٹ کے پاس ثبوت نہیں تھا. پاکستان یہ کہہ رہا ہے, لیکن اوور آل مطلب ڈاؤٹ فل کیریکٹر ہے ان کا, ڈاؤٹ فل کیریکٹر ہے بھائی. میں اس بارے میں کوئی کمنٹ نہیں کرتا, میں یہ کہہ رہا ہوں کہ اوور آل مذہبی جنون انہوں نے قلعہ بنا رکھا ہے, ان کے قلعے میں آپ جا نہیں سکتے, تو ڈاؤٹ فل تو ہے نا بھائی. وہ تو میں نے اس وقت ایک بات کی ہے, اب ڈاؤٹ فل کی بات ہے یا نہیں ہے اس بارے میں آپ میرے سے یہ سوال تو نہ کیجیے گا. تو میں تو یہ کہہ رہا ہوں کہ مذہبی انتہا پسندی نہیں ہونی چاہیے. مذہبی لوگ اگر صرف جنگ کا اور لڑائی کا اور نفرت کا بات کریں گے, یہ اچھی بات نہیں ہے. کیا آپ سمجھتے ہیں کہ اگر کوئی مذہبی رہنما, جیسے ابھی آپ ذکر کر رہے ہو یہ حافظ سعید کا, وہ اٹھ کے یہ نعرہ لگاتا ہے کہ ہندوستان کے ساتھ یہ کر لو وہ کر لو, کیا پاکستان کی عوام اس کا ساتھ دے دیتے ہیں کہ اس کے ساتھ کھڑے ہو جاتے ہیں, اس کو اپریشیٹ کرتے ہیں؟ بھائی نہیں, پاکستان کی سول سوسائٹی کی بہت بڑی میجورٹی اس طرح کے سلوگن کو نہیں مانتی. ٹھیک ہے شیخ صاحب, ابھی آپ سے بہت ساری باتیں اور کرنی ہے ہمیں, خاص کر کے سربجیت کے بارے میں, لاہور کے بارے میں, پاکستان کی جنتا کی پسند اور ناپسند کے بارے میں, لیکن ابھی وقت ہے ایک بریک کا. بریک کے بعد لوٹیں گے تو شیخ صاحب سے پوچھیں گے اور بھی کئی ضروری سوال, پہنے سوال, نکیلے سوال, اور وہ چند سوال جن کے جواب ہم صرف ہاں یا نہیں میں لیا کرتے ہیں.